أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس. قل أعوذ برب الناس. اے نبی معظم آپ فرما دیجئے میں لوگوں کے رب کی پناہ میں آتا ہوں. مالک الناس. مالک الناس. لوگوں کے بادشاہ کی پناہ میں آتا ہوں. لوگوں کے بادشاہ کی پناہ میں آتا ہوں. الہ الناس. الہ الناس. لوگوں کے معبود کی پناہ میں آتا ہوں. لوگوں کے معبود کی پناہ میں آتا ہوں. من شر الوسواس الخناس. من شر الوسواس وسوسہ ڈالنے والے پیچھے ہٹ جانے والے شیطان کے شر سے اپنے رب کی پناہ میں آتا ہوں. وسوسہ ڈالنے والے پیچھے ہٹ جانے والے شیطان کے شر سے اپنے رب کی پناہ میں آتا ہوں. الذی یوسوس فی صدور الناس. الذی یوسوس جو لوگوں کے سینوں میں وسوسے ڈالتا ہے. من الجنۃ والناس. چاہے وہ جنوں میں سے ہو یا انسانوں میں سے ہو. صدق اللہ مولانا العظیم. صدق